گرما گرم رشتے، رشتے والے تازے تازے رشتے، رشتے والے. سنو بھائی، یہ ڈاکٹر کیسا دیا ہے؟ باجی ڈاکٹر 40 لاکھ کا ہے. نہیں نہیں، بہت مہنگا ہے باجی، ایک یوز میں بھی پڑا ہے. اچھا، اس میں کوئی خرابی تو نہیں ہے؟ نہیں نہیں، اس کی منگنی ٹوٹ گئی تھی، ورنہ فریش پیس ہے. سو کہنا، آپ کوئی دوسرا دکھا دیں. تو پھر یہ امپورٹڈ میں بزنس مین دیکھ لیں. بیٹا گرین کارڈ دکھاؤ. یہ وسکانسن میں پیٹرول اسٹیشن چلاتے ہیں، آپ کے لیے صرف 60 لاکھ. نہیں نہیں، بہت مہنگا ہے بھائی، کوئی سستا پیس دکھاؤ. تو پھر آپ یہ ڈسکاؤنٹ ریڈی دیکھ لیں. یہ دیکھیں، میرے پاس سنگر بھی ہے، یہ پینٹر بھی ہے، یہ شیف. نہیں بھائی، آرٹسٹ کو تو فری میں لے لیں. نہیں بھائی، نہیں چاہیے. تھو تھو آنٹی پلیز. چپ کر کے بیٹھ جاؤ، کسٹمر آئے ہوئے. اچھا پھر یہ بینکر دیکھ لیں، 2 لاکھ مہینے کی اسٹارٹنگ سیلری ہے، گروتھ کے کافی چانسز ہیں آگے، آپ کے لیے صرف 35 لاکھ. دام تو اچھا ہے. ان کے ابو کیا کرتے ہیں؟ وہ انگلش پڑھاتے ہیں. آئے ہائے، مڈل کلاس فیملی. چھی چھی، یہ چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ کا کیا بھاؤ ہے؟ 95 لاکھ فی کلو. ان کی کاسٹ کیا ہے؟ چودھری. دہلی والا ہے؟ وہ پچھلے ہفتے سیل آؤٹ ہو گیا. اس کی فیملی ویلیوز؟ ماڈریٹ. اس کی شکل اچھی نہیں ہے. ان کی مدر کا انتقال ہوا ہے. امی، مجھے اسی سے شادی کرنی ہے. چپ کرو. I love you. باجی آپ کے لیے 30 لاکھ کر لوں گا. دیکھو، کسٹمر بنانے والی بات کرو، گھر میں میری 4 اور چھوٹی بچیاں ہیں. باجی آپ بھی تو ضد پہ اڑی ہوئی ہیں، اتنا اچھا مال آپ کو کہاں ملے گا؟ نہیں نہیں، کم کرو بھائی. اچھا چلیں بتائیں، آپ نے اپنے شادی کے دکھاوے کے لیے اپنے پوری لائف سیونگز اڑا دینی ہے یا صرف آدھے؟ کیسی باتیں کر رہے ہیں، obviously پوری سیونگز، بلکہ ہم نے تو 30 سال کا قرضہ اٹھانے کا بھی پلان کیا ہے. ارے واہ، پھر تو نیولی ویڈز پر بہت زبردست قسم کا انوارنٹیڈ فائنینشل سٹرین بھی آ جائے گا. یہ تو بہت اچھی جوڑی بننے جا رہی ہے. بس دعا کریں ہم مہندی سے پہلے ہی بینک کرپٹ ہو جائیں. آمین. یہ وکیل کتنے کا ہے؟ یہ 25 لاکھ کا ہے. یہ بینک کا تو نہیں ہے؟ نہیں نہیں آنٹی. بیٹا میں یہاں ہوں. جی جی آنٹی، میں یہاں ہوں. آنٹی آپ ہی کو تو دیکھ رہا ہوں. یہ بینک ہے، آپ یہ ایچ آر مینیجر خرید لیں، ان کے کزن زیادہ ہیں، مہندی ڈانس اچھی لگیں گی. اچھا، ان کے کزن کو بلانا. اچھا تھا، بٹ یہ لیفٹ والی کا سنک آؤٹ تھا، مزہ نہیں آیا. 10 دفعہ تجھے بتایا، 10 دفعہ. ویسے آپ ان کا رشتہ کیوں نہیں آفر کر رہے؟ یہ تینوں انجینئر ہیں. اوہ، پھر رہنے دیں. سر ہماری باری کب آئے گی شادی کی؟ بیٹا تم ناچتے ہی رہو. اچھا میرے پاس ایک بہت ہائی کوالٹی پیس بھی پڑا ہے، مووی اسٹار ہے، یہ چیک کریں، علی رحمان خان. پلیز میری فلم دیکھنا مت بھولیے گا، ہیر مانجا، جو ابھی تک تھیٹرز میں لگی ہوئی ہے، 10 کروڑ کراس کر چکی ہے، فیملی فلم ہے. بھائی بھائی، آپ نے مووی پہ بھی برانڈنگ سٹارٹ کر دی ہے؟ ارے نہیں نہیں بیٹا، ایسے ہو ہی نہیں سکتا. نہیں بھائی پلیز بیٹا، ایسے کبھی نہیں سوچیں گے آج کل کے بچے. توبہ توبہ بھائی، سیریسلی سو فنی. تھینک یو سو مچ. اچھا 1 لاکھ روپے میں کیا ملے گا؟ یہ مل جائے گا 1 لاکھ روپے میں، یہ سی آئی اے میں. سی آئی اے؟ چرخا انسٹرکٹر آف اختر کالونی. نہیں بھائی، کوئی دوسرا دکھائیں. ان کا کزن دکھاؤں؟ پپا سلام علیکم. ہاں امی، عامر نہیں. ویسے بچوں میں جینیٹک ڈیزیز بہت ٹرینڈنگ میں ہے آج کل. نہیں نہیں، ہماری فیملی میں کوئی پیسہ نہیں ہے. اچھا باجی جلدی بتا دیں، رشتے والے. اچھا بھائی سنو تو، چائنا مال سی پیک شادی. اچھا بات تو سنیے. اچھا باجی یہ میرے پاس لاسٹ پیس ہے، اس کا کاروبار بھی اچھا ہے، یہ خاص آئٹم ہے. خاص آئٹم؟ ڈیفینس میں 4000 گز کا بنگلو. ڈیفینس میں بنگلو؟ فیکٹری بھی چلاتا ہے. فیکٹری والا ہے؟ کینیڈین نیشنل. کینیڈین نیشنل؟ بھائی کتنے کا پتا ہے؟ دیکھیں باجی آپ کے لیے میں خاص پرائز دوں گا، بالکل لاسٹ، بالکل فائنل، بالکل لاسٹ میں آپ کو دوں گا 7 لاکھ کا. ہائے، صرف 7 لاکھ؟ اس کو پیک کر دے. ایک سیکنڈ، ان کا تو کاروبار بھی اچھا ہے، فیکٹری بھی چلاتے ہیں، گرین کارڈ بھی ہے. سر ان کا ریٹ اتنا کم کیوں ہے؟ ان کے اوپر مرڈر چارجز لگے ہوئے. ہاں ہاں ٹھیک ہے، لیکن بگلو تو ڈیفینس میں ہے نا. امی جی صحیح ہے، اس کو پارسل کرا لے. امی امی امی. اچھا ٹھیک ہے، میں اس کو باسکٹ میں ڈال رہا ہوں، آپ اوپر کھینچ لیجیے. گھر ڈیفینس میں ہے نا؟ بالکل. وہ کہیں فیس ٹو ایکسٹینشن میں تو نہیں ہے نا؟ اصلی والے ڈیفینس میں ہی ہے. بالکل بالکل. ویسے اس کے دانت صحیح نہیں ہے، 6.5 لاکھ کر دیں. باجی ٹینشن نہ لے، اچھا پیس ہے. میں بتا رہی ہوں، اگر اس کا گھر فیس ٹو ایکسٹینشن میں نکلا میں واپس کر دوں گی.